यहाँ पर आप देखें कि छोटा सा नून ज़ेरनी है। यहाँ पर देखें, यहाँ पर वक्फ है, गोल दायरा है, उसके ऊपर ला है, आगे देखें खाली अलिफ है। तो यहाँ पर पहुँचकर बाज़ लोग परेशान हो जाते हैं कि यहाँ पर कैसे पढ़ें। तो यहाँ पर इसको पढ़ने का तरीका हम सीखेंगे आज। और इसी तरह से आप यहाँ पर देखें नून साकिन के ऊपर छोटा सा मीम है, तो ये मीम क्यों है, यहाँ पर इसे कैसे पढ़ेंगे ये भी हम सीखेंगे। और आगे आप यहाँ पर देखें कि मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, यहाँ पर कौन सा कायदा लगेगा, यहाँ पर कैसे पढ़ेंगे। इसी तरह देखें तनवीन के बाद मीम मुशद्दद है, फिर देखें यहाँ गोल था, आगे वक्फ है। तो ये सब कैसे पढ़ा जाएगा ये सब हम आज सीखेंगे। बस आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी आप बहुत कुछ सीखेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए अपना सबक शुरू करते हैं। आज हमारा सबक है सूरतुत तकासुर मक्किय्या। इसमें 8 आयतें हैं और 1 रुकू है। और आज ही हम इंशाअल्लाह ताला सूरतुल असर भी पढ़ेंगे और सूरतुल हुमज़ा भी पढ़ेंगे। आज हम 3 सूरे पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर। यहाँ पर देखें हा है और इस पर खड़ा ज़बर है। यहाँ देखें सा है, सा को आप नरमी से पढ़ें। अल्हाकुमुत तकासुर। वक्फ करेंगे तो रा पर जो पेश है वो साकिन हो जाएगा। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। देखें ज़ुरतुमुल मक़ा, क़ाफ मोटा पढ़ेंगे, हुर्फ़ मुश्तालिया है। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, कल्ला सौफ़ तअलमून, सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून, कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन, लतरवुन्नल जहीम। देखिए नून मुसद्दद हो या मीम मुसद्दद हो, हमेशा गुन्ना होगा। जब भी नून मुसद्दद या मीम मुसद्दद हो तो उसमें गुन्ना होगा। जैसे यहाँ पर देखिए सुम्मा, सुम्मा, यहाँ पर लतरवुन्ना, इस तरह से लतरवुन्नल जहीम, सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन। देखिए यहाँ पर लतरवुन्ना, वुन्ना, यहाँ पर बाल लोग पढ़ते हैं उन्ना, उन्ना, ये हमज़ा नहीं है, ये वाव है, तो इसको वुन्ना पढ़ें, वाव पेश वू, इस तरह से। सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन, सुम्मा लतुस्अलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। हमारा ये है हमारा सूरत तकासुर मुकम्मल हुआ। अब हम इंशाअल्लाह ताला सूरतुल असर पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें सबसे छोटी सूरह यही है कुरान पाक की। इसमें 3 आयतें हैं और 1 रुकू है। इसमें 3 ही आयत हैं। वल असर। देखें यहाँ पर स्वाद साकिन है, वहाँ वक्फ करेंगे तो रा भी साकिन होगा। तो कैसे पढ़ेंगे? वल असर, वल असर। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो वल अस्रि इन्नल इंसान लफी खुस्र। देखिए यहाँ पर भी सीन साकिन है, वक्फ करेंगे तो 2 ज़ेर साकिन हो जाएगा। तो इसको पढ़ेंगे खुस्र, इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात। देखें इस्लाम को इस स्वाद से मिलाएंगे, व अमिलुस्सालिहात अस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़। देखें यहाँ पर वक्फ करेंगे तो ये काफ पर जो तशदीद है, तशदीद बाकी रहेगा, ज़ेर साकिन हो जाएगा। व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस्सब्र। देखिए सब्र, बा साकिन है, रा भी साकिन होगा, बा में कलकला भी होगा। बिस्सब्र। अब हम इसको पढ़ेंगे एक साथ में, तो कैसे पढ़ेंगे? अब हम इसको मिलाकर पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे? वल अस्रि इन्नल इंसान लफी खुस्रिन इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। इस तरह से पढ़ेंगे। हमारा सूरह असर भी मुकम्मल हुआ।
اب ہم اس سورۃ الہمزہ پڑھیں گے، مکیہ ہے، اس میں 9 آیتیں ہیں اور 1 رکوع ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، یہاں پر دیکھیں تنوین ہے لام پر، یہاں لام مشدد ہے، یہاں پر ادغام ہوگا، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، دیکھیں یہاں تنوین کے بعد لام، یہاں پر بھی ادغام ہوگا بغیر غنہ والا۔ آگے وقف ہے، گول دائرہ ہے، اس کے اوپر لا ہے، یہاں وقف کریں گے تو گول تا کو ہا ساکنہ بنا دیں گے، اس کو پڑھیں گے لمزہ، پھر اس نون زیرنی کو نہیں پڑھیں گے اگر یہاں وقف کریں گے تو، پھر یہاں سے جب پڑھیں گے تو اس الف پر ہم لگائیں گے زبر، اس کو پڑھیں گے الذی جمع، اس طرح سے پڑھیں گے۔ لیکن اگر ہماری سانس لمبی ہے، ہم ملا کر پڑھیں گے تو کس طرح پڑھیں گے یہ بھی ہم سمجھ لیتے ہیں۔ جب ملا کر پڑھیں گے تو پھر نون ساکن کو پڑھیں گے۔ دیکھیں نون ساکن کو کہتے کیا ہیں، یہ آتا کیوں ہے، یہ نون قطنی ہے، اسے کہا جاتا ہے نون قطنی، اور یہ آتا کیوں ہے، جب بھی تنوین کے بعد حمزہ وصلی آ جائے تو وہاں پر یہ نون زیرنی آتا ہے۔ لیکن حقیقت میں یہ تا کے نیچے گول تا جو ہے اس کے نیچے 2 زیر تھی، یہ تھا لمزۃن، تنوین تھا، تا کے جو 2 زیر کی تنوین تھی، آگے یہ دیکھیں حمزہ وصلی ہے، الف جو ہے یہ حمزہ وصلی ہے، تو یہاں پر تنوین کے بعد حمزہ وصلی آیا، اسی لیے یہاں پر جو ہے یہ نون زیرنی آیا۔ تو جہاں بھی یہ نون زیرنی ہوگا تو وہاں دیکھیں تنوین کے بعد حمزہ وصلی آیا ہوگا، تبھی یہ نون زیرنی آتا ہے، اسے نون قطنی کہا جاتا ہے۔ ملا کر پڑھیں گے تو اس نون زیرنی کو پڑھیں گے، لیکن اگر یہاں وقف کر لیں گے تو پھر یہاں نون زیرنی کو نہیں پڑھیں گے۔ ملا کر کیسے پڑھیں گے، وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ، دیکھیں کیسے پڑھا ہم نے، ملا کر لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ، اس طرح سے، لیکن یہاں وقف کریں گے تو وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، پھر یہاں پر الف پر زبر لگائیں گے، الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ، دیکھیں یہاں پر جو مد ہے مد منفصل ہے، الٹا پیش کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے، مَالَهُ أَخْلَدَهُ كَلَّا لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، دیکھیں یہاں پر جو نون ساکن کے اوپر چھوٹا سا میم ہے، یہ کیوں ہے، کیونکہ یہاں دیکھیں نون ساکن کے بعد حرف با ہے، اس لیے یہاں پر اقلاب ہوگا، اس کو لیون نہیں پڑھیں گے، لیوم پڑھیں گے، لیوم، اس نون ساکن کو اس میم سے بدل دیں گے، كَلَّا لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ، دیکھیں یہاں میم ساکن کے بعد دوسری میم ہے، تو یہاں پر ادغام شفوی کا قاعدہ لگے گا، یعنی یہاں پر غنہ کریں گے، یہ واو نہیں حمزہ پڑھیں گے، حمزہ ساکن ہے، جھٹکا ہوگا، إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ، دیکھیں عَمَدٍ یہاں پر ادغام ہے، فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ، اب دیکھیں یہاں گولتا ہے، یہاں گولتا ہے، یہاں گولتا ہے، یہاں دیکھیں اگر ہم ملا کر پڑھیں گے تو کیسے پڑھیں گے، وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ نَارُ اللَّهِ الْمُوقَدَةُ الَّتِي تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ، یہ ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے اس کو ہا ساکن نہ بنایا، لیکن اگر سانس لمبی ہوتی ملا کر پڑھتے تو عَلَى الْأَفْئِدَةِ إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ، اس طرح سے ہم پڑھیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔ تو یہ ہمارا جو ہے سبق آج ہمیں مکمل ہوا، آج ہم یہیں تک پڑھیں گے، اس کے بعد ہم انشاءاللہ سورۃ الفیل پڑھیں گے، مکیہ۔ جب تک آپ لوگ پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔